بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج ہم ویلنٹائنز ڈے کے بارے میں جو وکیبلری ہے, جو لفظ عام طور پر ویلنٹائنز ڈے پر یوز ہوتے ہیں, بولے جاتے ہیں, اس کی وکیبلری ہم دیکھیں گے. وہ لفظ آج ہم اس ویڈیو میں سیکھیں گے. سب سے پہلا ورڈ ہے بیلونز. ویلنٹائن ڈے پہ بیلونز یوز ہوتے ہیں عام طور پہ, ریڈ, زیادہ تر ریڈ کلر یوز ہوتا ہے ویلنٹائن ڈے پہ, بیلونز. سیکنڈ ورڈ ہے جیولری. کینڈیز گفٹ وغیرہ دینے کے لیے یوز ہوتی ہیں عام طور پہ, کینڈیز. فورٹین, کہ 14 فروری کو ویلنٹائن ڈے ہے, تو یہ والی یہ ڈیٹ کافی زیادہ بولنے میں آتی ہے, یہ لفظ 14 فروری. کپل, کیوپڈ, فرینڈ. لو, رنگ. ڈیٹ, پوئم, پروپوزل, رومانٹک, روزز, ہارٹ, گفٹ یا پریزنٹ, دونوں کا ایک ہی میننگ ہے, گفٹ, پریزنٹ, بلاوڈ, ہگ, چاکلیٹس, کس, گریٹنگ کارڈ, بوکے, سیکرٹ ایڈمائرر.